आसमान नाज़रीन प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। जहांगीर तरीन साहब ने एक सियासी हलचल मचा दी है। मुल्क के अंदर क्या तहरीक इंसाफ में फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है। राब्ते हुए हैं जहांगीर तरीन और पीपल्स पार्टी का। यूसुफ रजा गिलानी साहब को भी कहा जा रहा है कि जहांगीर तरीन साहब की सपोर्ट थी जब वो जीत के आए हैं, और जहांगीर तरीन साहब ने सियासी ताकत का मुजाहरा किया है और उसमें उनको रिलीफ मिला है। और पीपल्स पार्टी, और जिस तरह तहरीक इंसाफ के अंदर एक कमजोरी उन्होंने जाहिर की है, और जितने लोग उसके साथ थे, काफी एमपीएस, तकरीबन भी 18-20 एमपीएस और 8 एमएनएस उसके साथ, तकरीबन 30 लोग उनके साथ, एक पार्लियामेंटेरियन उसके साथ हैं, उसको एक सपोर्ट है जहांगीर तरीन साहब को। 10 का इलेक्शन है और दोनों तरफ से एक बार बार दावा किया जा रहा है कि हम जीत रहे हैं। एक तरफ तो नौशीन है, नौशीन इफ्तिखार साहिबा है, और दोनों तरफ से जो है दावा किया जा रहा है। मुल्क के अंदर महंगाई, बेरोजगारी अपने उरूज पर है हर तरफ, और आज भी जिस तरह बेरोस्टेटिस्ट की रिपोर्ट्स हैं आपके सामने हैं मुल्क के अंदर, और पीडीएम का मुस्तकबिल क्या होगा। जिस तरह पीपल्स पार्टी ने कहा है कि पीडीएम को एक इस्तेमाल किया गया है, हकीकत क्या है, किसने इस्तेमाल किया है पीडीएम को अपने मकसद के लिए, और इसका मुस्तकबिल क्या होगा। बिजली, टैक्सेस, गवर्नमेंट ने एक दफा फिर दावा किया है, और आईएमएफ को यह यकीन दहानी कराई की गई है कि बढ़ाएंगे, जरूर बढ़ाएंगे। हुकूमत नाकाम गई है, महंगाई को कंट्रोल करने में बुरी तरह नाकाम गई है। खान साहब ने कहा है कि तब्दीली आएगी, कुछ वक्त लगेगा, मुश्किल है, कुछ टाइम लगेगा। और जो बयान दिया था फहाशी के हवाले से, वो वापस नहीं लिया जाएगा। एक दफा फिर कहा गया, इसी के हवाले से स्टूडियो में दावत दी है बड़े डायनामिक, वाइब्रेंट एडवोकेट जनाब ज़ैने सुमरो साहब, तज्जिया निगार हैं, एकेडमिक हैं, पढ़ाते हैं। सर मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो। सर क्या होने जा रहा है? अचानक पीटीआई के अंदर एक रिफ्ट, और जहांगीर तरीन साहब, और जिस तरह उन्होंने ताकत का मुजाहरा किया है, काफी एमपीएस, एमएनएस उसके साथ हैं, सपोर्ट है, क्या कहेंगे? सर हैरत इस बात की है कि पीडीएम वाले इशू पे आते हैं कि पीडीएम का और जो अपोजिशन पार्टीज में एक स्प्लिट सामने आ रहा है, पर लेकिन गवर्नमेंट बेंचेस में जो स्प्लिट सामने आ रहा है कि गवर्नमेंट के अपने लोग जब आज जहांगीर तरीन साहब प्रोसीडिंग के लिए गए, और 22 एमपीएस और 8 एमएनएस जहांगीर तरीन साहब खान साहब के साथ थे उधर, और जो बातें की गई वो बड़ी हैरान कुन है। फॉर एग्जांपल इमरान खान साहब को ये बार बार बताया गया कि हम ब्लैक मेलर्स नहीं हैं। इमरान खान साहब को ये बार बार बताया गया कि अपने आप इर्द गिर्द देखें, जो लोग आपको बातें बता रहे हैं, आपके कान भर रहे हैं, जो आपसे काम करवा रहे हैं, ऐसे वो सही नहीं है, क्योंकि इनकी जो प्रोसिक्यूशन है एज पर जहांगीर तरीन साहब, वो एक फ़ोन कॉल पे कराई जा रही है। और तरीन साहब ने कहा कि उन पे जो एफआईआर कटी है वो एक यूएसबी में इस्लामाबाद से भेजी गई और लाहौर में काटी गई। तो हैरान कुन बात यह है कि आखिर फिर मुल्क चला कौन रहा है जब अपोजिशन भी वीक है, और आपको पता नजर आ रहा है कि इट इज गोइंग टुवर्ड्स अ स्प्लिट, गवर्नमेंट भी पूरी वीक है। तो जो परेशानी की बात है, फिर ये चीज़ें किस तरफ जा रही हैं, कौन, और एक कैओस नज़र आ रहा है। और जहाँ पीटीआई की गवर्नमेंट है, तो आपको भी पता है, हमें भी पता है कि इस सिचुएशन में उनको वो उनका सहारा ना हो, जिनका सहारा वो लेके बैठे हैं, तो ये हुकूमत नहीं चल सकती। एक दिन भी जिस दिन वो हाथ उठ गया, तो आई थिंक इट वुड बी लास्ट डे फॉर द गवर्नमेंट। ज़ैने साहब, गवर्नमेंट नाकाम गई है डिलीवर करने में, गवर्नेंस देने में, बेहतर हुक्मरानी करने में गवर्नमेंट नाकाम गई है। जी बिल्कुल, मैं बिल्कुल काफ़ी हद तक समझता हूँ कि गवर्नमेंट ने जो वादे किए थे और जो प्रॉमिसेस किए थे, वो कुछ ओवर कमिट कर दिया था।
یہ عمران خان صاحب نے جب آئے تھے نئے تو ایون میں نے بھی اگر میں بتاؤں نیشنل اسمبلی کی سیٹ پہ پی ٹی آئی کو ووٹ کیا. سر یہاں میں آپ کو روکوں گا, بریک کا ٹائم ہوگا, بریک کے بعد آتے ہیں ڈسکشنز کو یہیں سے بڑھاتے ہیں. ناظرین بریک کا ٹائم ہے, بریک کے بعد آتے ہیں ڈسکشن کو یہیں سے. ویلکم بیک ناظرین. ملک کے اندر جو صورتحال ہے انتہائی خراب صورتحال ہے, بد سے بدتر صورتحال ہے, کوئی بہتر حکمرانی نہیں ہے. جو وعدے دعوے اس گورنمنٹ نے کیے تھے تبدیلی لا رہے ہیں خان صاحب نے, پھر کہا مشکل ہے, کچھ ٹائم لگے گا. 2.5 سال کا عرصہ گزر چکا ہے, اس گورنمنٹ نے ابھی تک کچھ بھی نہیں کیا ہے. اور جو سپورٹ ہے اس گورنمنٹ کو, اپوزیشن کمزور ہے. جو تحریک چلی تھی پی ڈی ایم کی, اس کے اندر بھی ڈیفرنسز ہے, اور کچھ بھی نہیں ہے. جہانگیر ترین صاحب نے ایک طاقت کا مظاہرہ کیا ہے. گورنمنٹ بڑی ہلی ہوئی ہے, کمزور ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ دوبارہ قریب آ سکتے ہیں. سب سے بڑا سوال یہ, جس طرح کا شوکاز نوٹس ان کو دیے گئے. ایڈوکیٹ صاحب, حکمرانی نظر نہیں آ رہی. جس طرح پیپلز پارٹی نون لیگ پچھلے 2 اتوار تھے, آپ کو اس دور کو یاد کیا جا رہا ہے کہ وہ دور اچھا تھا, مہنگائی اتنی نہیں تھی, بے روزگاری اتنی نہیں تھی, لوگوں نے ووٹ دیا تھا, ایک تبدیلی کو ووٹ دیا تھا, اچھی حکمرانی ہوگی. کچھ بھی نہیں ہوا, بدتر دور ہے اب آج کے دور میں. کیا کہیں گے ایڈوکیٹ صاحب؟ بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی کہ کیا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ فیل ہو چکی ہے. انہوں نے تو 100 دن کا ایک پلان دیا تھا, اور جو عوام کو لگ رہا تھا کہ یہ ان کی, ایون عمران خان صاحب کے نیو یارک میں بیانات تھے, ہماری ٹیمز بن چکی ہیں, اکانومی کی پالیسیز بن رہی ہیں, ایکس وائی زی. لیکن ایز آف ٹوڈے اگر آپ فیکٹس دیکھیں تو ریسنٹلی انہوں نے فائنانس منسٹر چینج کر دیا, جس کے بارے میں 1 مہینہ پہلے یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے ان کو سینٹ کی سیٹ اس لیے دی ہے کیونکہ ہی از ون آف دی بیسٹ پرفارمر ایز اے فائنانس منسٹر. انہوں نے بورڈ آف انویسٹمنٹ کا چیئرمین اتنی بار تبدیل کیا ہے, انہوں نے جو ہے ایف بی آر کا چیئرمین اتنی بار تبدیل کیا ہے, انہوں نے ریسنٹلی پیٹرولیم کے جو ایڈوائزر ہیں اسپیشل اسسٹنٹ بابر صاحب, انہیں چینج کیا ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ جس طرح پرائیویٹ پارٹیز میں کوئی کانٹرابینڈ کنزیوم ہوتا ہے نا چھپ چھپ کے, اسی طرح لوگ جو ہے ان کے جو سینئر موسٹ لوگ ہیں وہ چھپ چھپ کے کانوں میں باتیں کرتے ہیں کہ ہم بہت ہی آف ٹریک جا چکے ہیں, اور بہت ہی کہ تھنگس آر سم ویئر ریئلی رانگ, اور یہ اب صحیح نہیں ہو سکتی. تو آپ کے سامنے ہے سچویشن کہ دونوں سائڈ سے ایک سپلٹ نظر آ رہا ہے, اپوزیشن میں بھی اور گورنمنٹ میں بھی. ہوپ لیس سچویشن اس وقت صرف عوام کے لیے. سر اس سچویشن سے 2.5 سال کا عرصہ گزر چکا ہے, آپ کو لگ رہا ہے کہ آگے کا دور جو ہوگا وہ بہتر ہوگا عوام کے لیے؟ سر میں اس کا کوئکلی جواب دوں گا. آگے کا دور تو تب بہتر ہوتا ہے جب یہ پچھلے 2.5 سال ہمیں نظر آتا ہے ٹھیک ہے کوئی ہوم ورک ہو رہا ہے, کوئی کام ہو رہا ہے. اگین وہ جو یہ سارے انہوں نے پوزیشنز پہ لوگ چینج کیے ہیں, فائنانس منسٹر چینج کیا, مطلب اب تک کہ یہ پالیسی سے سیٹسفائیڈ نہیں تھے. بورڈ آف انویسٹمنٹ کا چیئرمین 5 بار چینج کر چکے ہیں, باقی جو آفیسر سب چینج کر چکے ہیں, ایف بی آر کا چیئرمین چینج کر چکے ہیں. مطلب ابھی تک کوئی کام ہوا ہی نہیں ہے جس کا ہم فروٹ کھائیں گے. مطلب دے آر اسٹارٹنگ اے فریش. تو مجھے نہیں لگتا کہ اگلے 2.5 سال میں کوئی ایسی پازیٹیو امپرومنٹ آئے گی عوام کے لیے. چینی اسکینڈل میں آپ کو لگ رہا ہے کہ ایسا بلا تفریق ہو رہا ہے یا صرف جہانگیر ترین صاحب کا ہو رہا ہے, اس کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے؟ آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ سر میرا اوپینین یہ ہے کہ جہانگیر ترین صاحب کو ٹرائل فیس کرنا چاہیے, اور جب یہ باقیوں پہ ٹرائلز کر رہے تھے, اپوزیشن کی پارٹیز پہ ٹرائلز کر رہے تھے, تب یہ بات یہی نیریٹو لیتے تھے ٹرائل فیس کریں. جی اب بھی آپ ٹرائل فیس کریں. اب یہ کیوں کہہ رہے ہیں حکومت کے لوگ کر رہے ہیں, آپ کی اپنی حکومت ہے, یا پھر آپ یو جسٹ کوئٹ فرام دی پارٹی. آپ عوام کو بیوقوف کیوں بنا رہے ہیں, چونا کیوں لگا رہے ہیں کہ آپ یہ حکومت کے کچھ لوگ مل کے فون کال پہ کر رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں. اگر آپ سمجھ رہے ہیں دے آر ناٹ کیپیبل آف مطلب ایک انکوائری سمپل کنڈکٹ نہیں کر سکتے ایک ایف آئی آر میں, تو پھر چھوڑ دیں حکومت کے ساتھ. آپ اپنا جو بھی آپ کی پالیسیز ہیں, جو بھی آپ کے مینیفیسٹو ہے, اس کو الگ سے کیری کریں. تو آئی تھنک یہ اگین ان کی مجھے نہیں لگتا کہ ان کے اگینسٹ کوئی پلاٹ بنایا گیا ہے. آئی تھنک عمران خان صاحب
خود اس اسٹیٹ آف کنفیوژن میں آ گئے ہیں کہ یہ جو میرے آپ کو یہ نہیں لگ رہا کہ پرسنل یہاں چیزیں ہیں؟ مجھے یہ محسوس نہیں ہو رہا، لیکن اوبیسلی جو پولیٹیکل حالات ہیں ملک کے، جس طرح ہم نے پیچھے دیکھا کافی بار ہسٹری میں، لوگ حکومت میں آ کے جو لیڈرز ہوتے ہیں ان کے کان بھرتے ہیں، اور دے آر ایبسولوٹلی پرون ٹو سچ کائنڈ آف پیپل، اور بالکل پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ یہ ٹارگٹ کر رہے ہیں اس کو بلا وجہ، کوئی اندر کوئی رفٹ ہے، بالکل بالکل کوئی پرسنل چیزیں. ٹھیک ہے سر، ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہو رہی ہے. سب سے پہلے کیا بجلی مزید مہنگی ہوگی، ٹیکسز بھی لگیں گے. حکومت نے آئی ایم ایف کو یقین دہانی کرائی ہے. کون حکومت چلا رہا ہے جس طرح آپ کہہ رہے ہیں؟ کہاں سے حکومت چل رہی ہے؟ کہاں سے فیصلے ہو رہے ہیں؟ کون ڈکٹیٹ گورنمنٹ کو کر رہا ہے؟ حکومت تو آپ کو یہ صرف فیسز ہیں جو آپ کو نظر آ رہے ہیں، پیچھے کوئی اور ہے؟ سر میرے سامنے تو ایز اے سٹیزن اتنے تو بچہ کوئی بھی نہیں ہے کہ جو یہ نہ بتا سکے کہ کون یہ کر رہا ہے، لیکن میرے سامنے تو جو فیکٹس ہیں وہ فیکٹس یہ ہیں کہ گورنمنٹ میں ٹوٹلی پھوٹ پڑی ہوئی ہے، اپوزیشن میں ٹوٹلی پھوٹ پڑی ہوئی ہے. تو آخر کون چلا رہا ہے اس سسٹم کو؟ اور جس طرح حفیظ شیخ صاحب کو بالکل اچانک ہی ان کو ایکسپیل کیا گیا، تو ان کو، اور جو خبریں آئیں کہ ایف اے ٹی ایف پہ نیگوسیشنز انہوں نے صحیح نہیں کی، تو آئی تھنک کہیں نہ کہیں سے سٹرنگز پل کی جا رہی ہیں، کہیں نہ کہیں سے آلریڈی پری سیٹ ایجنڈا ہے جس کو فالو کرنا ہے، اور اس پہ جو ان کو ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے اس پہ ان کو جو فائنانس منسٹر ان کو نکالا. جو بیانیہ اپوزیشن کا ہے، چاہے اپوزیشن جتنی بھی کمزور ہو اس پی ڈی ایم میں، ان کا بیانیہ صحیح ہے نا کہ یہ نااہل ہے، نالائق ہیں، اناڑی ہیں. اب تو یہ صحیح ثابت ہو رہا ہے. سر دیکھیں، اناڑی، نااہل، نالائق تو ایک الگ چیز ہے. ان کی تو سلیکشن پہ ہی انہوں نے کوشچنز ریز کیے ہوئے ہیں. ڈیموکریسی میں تو کوشچن یہی ہوتا ہے کہ بھائی آپ الیکٹڈ ہیں یا نہیں ہیں. اگر صحیح الیکٹڈ ہیں تو آپ کا 5 سال میں عوام احتساب کرے گی، اس کے بعد دیکھا جائے گا آپ الیکٹ ہوتے یا نہیں ہوتے. لیکن پی ڈی ایم اور اپوزیشن کے بھی آبجیکٹیوز اور اس مومنٹ کو لے کر چلنے کا طریقہ کار پہ کوئی اتفاق نظر نہیں آ رہا. اگر وہاں پر بھی کوئی ان کی صفوں میں بھی کوئی اتفاق ہوتا تو آئی تھنک کچھ نہ کچھ چیلنج تھا پی ٹی آئی کے لیے، پی ڈی ایم، لیکن اب وہ بھی نہیں رہا. پی ڈی ایم بے شک اب یہ بات پروو ہو گئی ہے کہ اگر پی ڈی ایم رہے بھی اور پیپلز پارٹی اور نون لیگ آپس میں رہیں بھی ایک پیج پہ، تب بھی پی ڈی ایم از ناٹ اے چیلنج فار پی ٹی آئی اینی مور. حکومت ریلیف نہیں دے رہی، ایک چیز. عوام بیزار ہے، الیکٹڈ ہیں جس طرح آپ کہہ رہے ہیں، لیکن گراؤنڈز پہ تو یہ چیز ہے، ریئلٹی تو یہ ہے نا ایڈوکیٹ صاحب، ریئلٹی تو بدل نہیں سکتی نا. سر ریئلٹی تو یہی ہے کہ عوام کو ریلیف نہیں مل رہا. عوام کو اس سے بھی غرض نہیں ہے کہ کون سلیکٹڈ ہے، کون الیکٹڈ ہے. عوام کو جس دن ریلیف ملنا شروع ہو جائے گا تو عوام کے لیے یہ سوال بھی معنی نہیں رکھے گا. آئی تھنک پی ٹی آئی کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے کہ اگلے 2.5 سال میں ڈیلیوری شو کرے، نہیں تو دے وڈ بی وائپڈ آؤٹ آف دی سسٹم فار ایور. یعنی کہ آپ کریں گے سسٹم سے ہی جائیں گے. لیکن یہ جواب دے کس کو ہیں؟ کوئی جواب دے ہیں کس کو؟ سر آپ پہلی گورنمنٹ کو ہمیشہ ڈر ہوتا تھا کہ آج گئی، کل گئی، ابھی گئی، یہ کیس وہ کیس. اس گورنمنٹ کو تو یہ کچھ بھی نہیں ہے، اس وزیر اعظم کو تو یہ خوف بھی نہیں ہے، کچھ بھی خوف نہیں ہے. ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ ادارے ہمارے ساتھ ہیں، سیم پیج پہ ہیں، سب چیزیں ہیں، یہ خوف بھی نہیں. لیکن جواب دے کسی کو ہیں؟ سر آپ جو مجھ سے نکلوانا چاہ رہے ہیں وہ میں کہوں گا نہیں، لیکن میں اتنا کہہ سکتا ہوں یہ جس کو جواب دے ہیں وہ ان سے فی الحال راضی ہیں. جس دن وہ ان سے راضی نہیں ہوں گے آپ کے سامنے سچویشن. سر پرائرٹی گورنمنٹ ہے یا ملک ہے؟ اس وقت یہ لگ رہا ہے پرائرٹی گورنمنٹ ہے، کیونکہ عمران خان کا جو ایک نیریٹو ہے کہ میں گورنمنٹ میں آؤں، ہم گورنمنٹ چلائیں، ہم گورنمنٹ چلانے کے قابل ہیں، فی الحال وہ اس کو ٹو کر رہے ہیں. لیکن پھر اگین کمنگ ٹو دیٹ پوائنٹ کہ تھنگز ہیو گون ٹوٹلی آف ٹریک. اور یہ جو ہمارے پی ٹی آئی کے موسٹ سینئر لیڈرز دوست ہیں وہ خود کہتے ہیں، مانتے ہیں کہ اتنی غلط ٹریک پہ چیزیں چلی گئی ہیں کہ اب ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم کس طرح ان کو کریکٹ کریں. تو اس وقت پرائرٹی گورنمنٹ ہے کہ گورنمنٹ بچائیں، سروائیول از دا پرائرٹی. عوام کو ریلیف دینا پرائرٹی ایک سیکنڈری چیز رہ گئی ہے. کب تک یہ سنیں گے کہ یہ چور ہیں، یہ ڈاکو ہیں، اس نے ملک کو تباہ کر دیا، سب چیزیں کر دی؟ سر ہم یہ تب تک سنیں گے جب تک سسٹم صحیح نہیں ہوگا.
جس دن انسٹیٹیوشن اسٹرانگ ہو گئے اس دن یہ چور اور ڈاکو وائپ آؤٹ ہو جائیں گے. اور اگین یہ بات جس طرح آپ نے یہ دیکھا کہ ایون عمران خان صاحب بہت عرصہ دھرنا دے کر بیٹھے رہے لیکن گورنمنٹ اس طرح نہیں جاتی ہیں. اسی طرح جو پی ڈی ایم کر رہی ہے ان کو پتہ ہے گورنمنٹ اس طرح نہیں جاتی ہے اتنی آسانی سے. کمزور تو ہوتی ہیں نا, کمزور ہوتی ہیں لیکن گورنمنٹ جاتی نہیں ہے. تو یہی ہے کہ اوپینین میرا یہ ہے کہ سسٹم کو چلنے دیں. اگر آپ سسٹم کہاں چل رہا ہے سر, گورنمنٹ چل رہی, ملک کہاں چل رہا ہے اگین پھر بھی جیسے بھی دیکھیں ڈیموکریسی میں کہتے ہیں all the ills of democracy. بریک کا ٹائم ہوگا, میں بریک کے بعد آتا ہوں. ملک کہاں چل رہا ہے, ملک اس طرح چلتا ہے جس طرح گورنمنٹ چلا رہی ہے. گورنمنٹ تو ہے اپنی جگہ, ملک کہاں چل رہا ہے. بریک کا ٹائم ہوگا, بریک کے بعد آتا ہوں. ویلکم بیک ناظرین, مجھے ٹیلی فون لائن پہ جوائن کیا ہے ہیر سعود صاحبہ, پی پی ایم پی ہیں, سینئر رہنما ہیں, سینئر سیاستدان ہیں. میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. تھینک یو امتیاز. کس طرح دیکھ رہے ہیں صورتحال آپ کے سامنے, سیاسی معاشی صورتحال آپ کے سامنے ہے, پی ڈی ایم کی تحریک آپ کے سامنے ہے, جس طرح ڈیفرنسز آپ کے سامنے, مہنگائی, بے روزگاری آپ کے سامنے. اب تو پی ٹی آئی کے اندر بھی پھوٹ پڑ چکی ہے, فارورڈ بلاک بننے جا رہا ہے. جہانگیر ترین صاحب جس طرح انہوں نے بڑی طاقت کا مظاہرہ کیا ہے, اور پیپلز پارٹی کے بھی کتنے رابطے ہیں, اس میں کیا حقیقت ہے, کیا کہیں گی؟ مہربانی امتیاز, آپ نے موقع دیا موقف سنانے کے لیے. دیکھیں سب سے بڑی بات ہے اس وقت بیڑا بندی ہو, کتنی سارے مسائل ہو, لیکن سب سے زیادہ جو مشکل وقت ہے وہ عوام کے لیے. عوام کو جو توقعات, جو سہانے خواب دکھائے گئے تھے کہ ہم 200 دنوں میں بہت کچھ کر لیں گے, ڈالرز آئیں گے, نوکریاں اتنی دے دیں گے کہ پاکستان کے لوگ کم پڑ جائیں گے, لیکن اس کے اپوزٹ یہ ہوا کہ مہنگائی اتنی عروج پہ پہنچ گئی کہ ایک عام آدمی کا 2 ٹائموں کا کھانا بھی مشکل ہو گیا ہے. جہاں پر آپ کا ٹیکس کلیکشن جو ہے نا وہ کم ہوتا جا رہا ہے, جہاں پہ آپ کی خارجہ پالیسی کا اس وقت 2.5 سال میں بدترین مقام پر پہنچ گئی ہے. تو یہ تمام چیزیں ہیں جو وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتی جا رہی ہیں, اور اس کے وجہ سے وہ پرائم منسٹر جو یہ بولتا تھا کہ میرے پاس معاشی ٹیم ہے, اور اس کا یہ حال ہے کہ 3 فائنانس منسٹر چینج ہو گئے ہیں, اور کیبنٹ ہر 3 مہینے کے بعد کیبنٹ میں ریوائز ہوتے رہتے ہیں, آتے رہتے ہیں. دوسرا سب سے بڑی بات جو کہیں گے کہ جس کے بیس پہ لوگوں نے, پاکستان کے عوام کو سون خاص طور پر جو ینگ جنریشن کے خواب دکھائے گئے تھے کہ میں این آر او نہیں دوں گا, میں چوروں کو نہیں چھوڑوں گا, آج اس کے آگے پیچھے دائیں بائیں وہ چور بیٹھے ہوئے ہیں جو بلینز کی کرپشن کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. چاہے وہ چینی کا اسکینڈل ہو, چاہے وہ پیٹرولیم کا اسکینڈل ہو, چاہے دواؤں کا اسکینڈل ہو, اس میں آپ کے سامنے چیزیں ہیں کہ وہ کس طرح چیزیں سامنے آ رہی ہیں, اور وہ عوام کو بتا رہے ہیں کہ آپ کو جو بے وقوف بنا کر 2.5 سال میں جو عذاب ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں. تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اس حکومت کی نہ صرف ناکامی ہے بلکہ اس وقت پاکستان بدترین معاشی صورتحال سے گزر رہا ہے, جس کا یہ ہے کہ آپ کے سامنے 500 ملین کے لیے بھی آپ آئی ایم ایف کے رگڑے کھاتے ہو, اس کے پاؤں پڑتے ہو, تب آپ کو جو ہے وہ آپ کو قرضے مل رہے ہیں. تو یہ اس حکومت کی ناکامیاں کہیں جس کی وجہ سے پورے پاکستان کے عوام عطاب میں ہے, مشکل وقت میں ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اگر 2.5 سال اور رہا تو پتہ نہیں ہے, ہم اور آپ دعا کر سکتے ہیں اس ملک کے لیے, باقی کچھ بھی نہیں چھوڑا انہوں نے. کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ پی ڈی ایم پھر ریوائیو ہوگی, پھر جان ڈلے گی؟ آپ کو لگ رہا ہے پھر ایک موقع ملا ہے کہ آپ بھی ہوں, جس طرح جہانگیر ترین صاحب نے بھی جس طرح ایم پی ایز اس کے ساتھ ہیں تقریباً 18, جس طرح ایم این ایز کچھ ہیں تقریباً 30 لوگ اس کے ساتھ ہیں, پیپلز پارٹی بھی اس کے ساتھ رابطے میں ہے, جس طرح کے اطلاعات ہیں. جہانگیر ترین نے گیلانی صاحب کو بھی سپورٹ کیا تھا, جس طرح لگ رہا ہے پیپلز پارٹی پھر پنجاب کے اندر بھی اسی کی سپورٹ کے ساتھ آ رہی ہے. کیا کہیں گی؟
देखिए कोई भी पॉलिटिकल बंदा पार्टीज हैं उसमें किसी कोई भी राब्ता कर सकता है, राब्ते रहते हैं और होने भी चाहिए। वो अगर मुझे सर पता नहीं कि जहांगीर तरीन का राब्ता किस हद तक कहाँ तक है, लेकिन मैं समझती हूँ कि जहांगीर तरीन वो सपोर्ट, फाइनेंशियली सपोर्ट हो पीटीआई को अगर यहाँ तक पहुँचाने में, अगर हुकूमत बनाने में सबसे बड़ा किरदार जहांगीर तरीन का रहा। तो जब आप सिर्फ एक शख्स को टारगेट करेंगे, वहाँ पे खुसरो मुख्तार भी हो, 2-3 लोग और हैं, इलाही भी हो, मोनसिलाई भी हो, 2-3 लोग, किसी एक को टारगेट करेंगे तो यकीनन वो डिसाइड होगा, वो कोई ना कोई फैसला करेगा। तो अगर जहांगीर तरीन कोई फैसला करेंगे तो इस पार्टी के लिए, पीटीआई के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। शायद जो हुकूमत 5-6 एमएनए से खड़ी है, तो अगर वो वहाँ के इतने लोग निकलेंगे तो यकीनन बहुत मुश्किल, बल्कि मैं समझती हूँ कि शायद हुकूमत ही डिसॉल्व हो जाएगी, हो सकती है। दूसरा आपने कहा पीडीएम का, देखिए पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जहाँ पे 11 पॉलिटिकल पार्टीज हो, वहाँ उनका सबका अपना मंशूर है, अपना विजन है, और बेटे वहाँ पे 19-20 चीजें होती हैं, डिस्कशन में आती हैं, लेकिन मैं नहीं समझती कि पीडीएम खत्म हो रही है। पीडीएम रिवाइव होगी, पीडीएम रहेगी, और पीडीएम की वजह से ही पीटीआई को टफ टाइम मिलता है, चाहे वो जमीनी इलेक्शन सूरत में हो, चाहे वो जल से हो। वहाँ पे पीडीएम के थ्रू ही हमें बताया गया था कि ये चीजें, ये नाकामियां हुकूमत की है, जिसकी वजह से आज जो है आपके सामने मैं क्या कहूंगी कि जब पीडीएम का जलसा होता है तो अगर हुकूमत को डर खौफ नहीं है तो आपकी पूरी कैबिनेट बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों करती है, और उसको क्यों टेंशन है कि भाई पीटीआई खत्म हो रही है, पीटीआई में ये हो गया, पीटीआई। भाई आप अपने काम करो, आप अपनी पॉलिसीज को बेहतर करो, आप अपनी पॉलिसीज को रिव्यू करो, आप पीडीएम को छोड़ के अपना काम करो ना। आपका प्राइम मिनिस्टर से लेके कैबिनेट के जितने 7-8 लोगों को बिठाया हुआ है, उनका काम सिर्फ ये है कि पीडीएम पे तनकीद करो, मुखालफिन पे तनकीद करो, उसमें बात करो। कोई मिनिस्टर बैठ के अपनी कारकर्दगी, अपनी चीजों को नहीं बताता कि मैंने इस डिपार्टमेंट में, अपने डिपार्टमेंट में अपने जो है काम को बेहतर किया है। तो इनका 2.5 साल में बदकिस्मती है इस हुकूमत की, पीटीआई की। हुकूमत में रहते हुए भी ये वो पहली पार्टी है जो अपोजिशन कर रही है। जो काम अपोजिशन करती है वो खुद बैठ के काम करते हैं। तो ये मैं नहीं समझती हूँ कि ये कोई अहल है हुकूमत करने के, जिनको पता ही नहीं है कि हुकूमतें कैसी होती हैं। हुकूमत में रहते हुए आपको बहुत सारी चीजों पे अंडरस्टैंडिंग करनी पड़ती, कंप्रोमाइज करना पड़ता। आप अपना एटीट्यूड सही रखते हो, आप मुखालिफ को भी अपना बनाते हो। ये वो पार्टी है जो अपने लोगों को भी खुद छोड़ के जा रही है, जो जहांगीर तरीन आपके सामने मिसाल है। बड़ी मेहरबानी हीर सऊद साहब, आपने टाइम दिया। सर, जिस तरह एडवोकेट साहब कह रही हैं कि गवर्नमेंट में होते हुए पीटीआई की, लेकिन वो उनका जो एक तनकीद है, वो कहते हैं जिस तरह वो अपोजिशन में हो, अपनी कारकर्दगी दिखाने के लिए, बताने के लिए कुछ भी नहीं है, क्या कहेंगे? सर, ये बात काफ़ी हद तक तो सच है, लेकिन जो पीडीएम के, क्योंकि एक वीक विकेट पे इस वक्त पीडीएम खेल रही है, तो गवर्नमेंट के लोगों को एक नैरेटिव तो मिल गया है। देखें जी, हमारी गवर्नमेंट इतनी स्ट्रांग थी कि अपोजिशन पार्टीज में एक फूट पड़ गई, और वो हमारी गवर्नमेंट को के अगेंस्ट एक स्ट्रांग अपोजिशन लाने में नाकाम हुए। तो यहाँ की हद तक तो पीटीआई को एक नैरेटिव मिला है, बिल्कुल। लेकिन पीडीएम की जहाँ तक बात है, जैसे मैंने पहले कहा कि अभी अगर नून लीग, पीपल्स पार्टी सब मिलके भाई भाई बन जाएं, गले भी मिल लें, तब भी पीडीएम इज़ नो मोर अ चैलेंज फॉर द पीटीआई गवर्नमेंट, क्योंकि वो गुब्बारे से वो हवा निकल चुकी है। और कल सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग है, और जो इनका शो कॉज है उसका रिप्लाई भी तैयार हो गया, और सोर्सेज के मुताबिक कल ये डिस्कस होगा कि शो कॉज की लैंग्वेज और स्ट्रॉन्ग करें या एएनपी की तरह हमेशा के लिए पीडीएम को टाटा बाय बाय करें। क्या दोनों की जरूरत नहीं है वैसे पीडीएम? सर, जरूरत बिल्कुल दोनों की है, लेकिन सिर्फ एक हद तक कि ये लोग पीटीआई की गवर्नमेंट को नीचे लाना चाहते हैं। उसके अलावा क्या अगली इलेक्शन में एक दूसरे के अगेंस्ट कंटेस्ट नहीं करेंगे? मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, जीडीए के रहनुमा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शनल के रहनुमा सरदार रहीम साहब हैं। सर, मैं आपको वेलकम करता हूं। अस्सलाम वालेकुम मीर साहब।
सरदार रहीम साहब, आपके सामने सियासत भी आपके सामने, मैशियत भी आपके सामने है सर। और आज तो जिस तरह जहांगीर तरीन साहब ने भी एक ताकत का मुजाहरा किया है, क्या तहरीक इंसाफ भी, गवर्नमेंट भी कमजोर हो चुकी है, क्या कहेंगे? मैं समझता हूँ कि हम जमहूरी लोग हैं और हमारी जमहूरी सोच होनी चाहिए। जो मैंडेट उनको जिस मुद्दत के लिए मिला है उनको हर सूरत में वो पूरी करनी चाहिए, और अगर कोई तब्दीली है भी तो वो जमहूरी तरीके से होनी चाहिए इनाफ। तो उसके अलावा जो भी कोई कार्रवाई है या कोई साजिश है या प्लानिंग है, मैं समझता हूँ वो न सिर्फ जमहूरियत के खिलाफ होगी, पाकिस्तान भी होगी। सर, हुकूमत रिलीफ देने में नाकाम, अवाम बेजार है, दोनों चीजों से एग्री करते हैं? जी बिल्कुल। देखें ना, अवाम ये जो भी हुकूमतें बनती हैं वो अवाम को तो भूल जाते हैं, तो ये अवाम आइंदा उनको वोट ना दे। इस किस्म के जो सिंध में आपकी हुकूमत है या वफाक में हुकूमत है, वो इस काबिल ही नहीं है कि लोग उनको वोट दें। तो ये अवाम पर इसकी तमाम तर जिम्मेदारी आती है कि वो अपनी बेहतरी सोच कर आइंदा वोट दिया करें। सर, तब्दीली कहाँ रह गई? तब्दीली क्यों नहीं आई सरदार साहब? तब्दीली को कोरोना हो गया मेरा ख्याल। तब्दीली को कोरोना हो गया, आगे 2.5 साल भी उसको कोरोना ही होगा? जी अब देखें, कुछ कह तो नहीं सकते। कोरोना तो मेरा ख्याल हमारी जिंदगी भर रहेगा शायद हमारा। तो इसी हुकूमत के साथ 2.5 साल भी आप भी इसी तरह रहेंगे? मीर साहब देखें, बात सीरियसली ये है कि हम एक फैसला कर लेते हैं और उम्मीद बांध लेते हैं। इस तरह से कोई चीज़ परफेक्ट नहीं है इस दुनिया में। हमें जो है वो मुसलसल आगाही लोगों को देनी चाहिए कि क्या उसूल हैं, कायदे आज़म क्या चाहते थे इस मुल्क में, हमारा इस्लाम क्या चाहता है, नेक नियति से काम करना किसको कहते हैं, चोरी किसको कहते हैं, डाका किसको कहते हैं, बजट खाना किसको कहते हैं, बाहर जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग किसको कहते हैं। ये सारी चीज़ें जब लोगों के सामने आएंगी तो लोग फिर बेहतर फैसला कर सकेंगे। अब आपकी चोरों की हुकूमत है या नाअहलों की हुकूमत है, अवाम बेचारी पिसती चली जा रही है। बड़ी मेहरबानी आपकी एडवोकेट साहब। आपकी चोरों की हुकूमत है या नाअहलों की हुकूमत है, माफियाज की हुकूमत है? जिस तरह मुल्क में सूरत हाल है और तब्दीली को कोरोना लग गया है, कोविड लग गया है, 2.5 साल में तो यही सूरत हाल है। मुल्क की जो सूरत हाल है आपके सामने है। जिस तरह पीडीएम कमजोर है, इस तरह गवर्नमेंट भी कमजोर है, और जिस तरह के नाअहल बैठे हैं ये आपके सामने है। मुल्क की जो सूरत हाल है, महंगाई, बेरोजगारी आपके सामने है। इसी के साथ दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।